आसिम अजहर, बहुत अफसोस की बात है, बहुत अफसोस की बात है। पहले आप एक बंदे की पोस्ट पे कमेंट करते हैं कि मेरा शहजादा भाई, क्योंकि उन्होंने आपकी म्यूजिक के ऊपर वीडियो बनाई, और फिर बाद में आप प्रेशर में आकर या जो भी रीजन रहे होंगे, आप इस चीज से रिफ्रेन करते हैं और खुद को डिसोन करते हैं और आप बोलते हैं कि मेरे मॉरल्स और मेरे वैल्यूज ऐसे नहीं है। सीरियसली यार, कोई इंसान जितना भी बुरा हो वो इतना बुरा नहीं होता कि आप उसको इंसान मानने से इनकार कर दें। किस चीज का तकब्बुर और गरूर है? ये सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है जो आप में है, या इंडस्ट्री के लोगों में है, या शायद हम सब अपने आप को समझते हैं कि हम बहुत बेहतर हैं। किस चीज का तकब्बुर, किस चीज का सुपीरियरिटी? नाच गाने वालों को पाकिस्तान में कंजर कहा जाता है, मरासी कहा जाता है, डम कहा जाता है। तो इस चीज का क्या गरूर? एक पाकिस्तानी मुआशरे में, एक इस्लामिक मुआशरे में अगर ये चीज चल रही है तो आपको तो शुक्रगुजार होना चाहिए। हर वक्त सबका शुक्रगुजार, जी बहुत शुक्रिया, जी बहुत मेहरबानी, जैसे नसीबो लाल करती है। क्योंकि ये कोई हमारे रिलीजन में या हमारी सोसाइटी में ये काम कोई एक्सेप्ट तो नहीं किया जाता ना, फिर भी हम करते हैं, लोग इसे एक्सेप्ट कर रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं। तो आपको हम्बल रहना चाहिए। यू शुड बी हम्बल अबाउट इट। आई लव यू, आई लव योर सिंगिंग, यू आर अ कूल गाय। लेकिन जब आप एक स्टेटमेंट देते हैं फिर आप उसे ओन करें। वो बंदा मुझे भी पसंद नहीं है, जहर लगती है मुझे उनकी हरकतें, उनका सर्कल, वो छिचोरापन, वो बेहुदगी, वो सब कुछ जहर लगती है। मगर फिर भी कोई इंसान इतना बुरा नहीं होता कि हम उसे बिल्कुल ही डिसोन कर दें। तब भी जाके लोग विलन बनते हैं, तब भी जाके लोग मुआशरे के लिए टॉक्सिक बनते हैं। हमने लोगों को ऑन बोर्ड लेना है, करीब करना है, उनको ग्रूम करना है, ना कि उन्हें डिसोन कर देना है। क्योंकि हमें अगर ये लग रहा है कि हम बहुत बेस्ट हैं तो ये हमारी गलत फहमी है, खुश फहमी है। हो सकता है जो आपका सही है दूसरे का गलत हो, और जो आपका गलत है दूसरे का सही हो। हर बंदे का दुनिया को देखने का नजरिया अलग है। दिस इज रियली रॉन्ग। अगर उस इंसान का कंटेंट आपको पसंद नहीं है, या अगर उस इंसान को लोग पसंद नहीं करते, तो उसको आप अपने साथ जोड़ के ग्रूम करें। यह बात तय है कि स्क्रीन फेस, चाहे वो डिजिटल है, चाहे वो मीडिया है, टीवी है, फिल्म है, वो सारे स्क्रीन फेसेस, एंड ही इज द वायरल फेस, एवरीवन नोज हिम, ही इज द मोस्ट वॉच्ड फेस, राइट? तो आप इसका फायदा उठाएं, आप उसे अपने साथ जोड़ के उसके अंदर से वो सारी जो रौत है, गंदगी है, वो खत्म करें। इस तरह वो ग्रूम होगा और आपको जो उसे डिसोन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आई रियली फेल्ट बैड। और दूसरी तरफ उस मौसूफ से भी मेरी रिक्वेस्ट है, ओ भाई इन हाथों को देखो। अगर अल्लाह ने तुम्हें एक चांस दिया है, जिंदगी में इज्जत दी है, तुम्हें लोग देख रहे हैं, या तुम्हारे पास एक सोशल मीडिया के ज़माने में या डिजिटल के ज़माने में एक व्यूअरशिप है, तो उसका फ़ायदा उठाओ भाई। ये जो पैसों का तुम फ्लैक्स मारते रहते हो, इससे 2-4 काम के कंसल्टेंट हायर करो। एक कचरा अपनी ज़िंदगी से जो फ्री लोडर्स तुम ले लेके फिरते रहते हो, ये गली मोहल्ले के नुक्कड़ में बैठे हुए, जो उनको भी मैं बुरा नहीं बोलता, उनको भी ग्रूमिंग की ज़रूरत है। 1-2 कंसल्टेंट हायर करो जो तुम्हें बताएं कि कैसे स्ट्रैटेजीज करनी है, कैसे आगे मूव ऑन करना है। ये बिल्कुल ऐसे जैसे डुगडुगी बंदरों के हाथ पे पकड़ा दिए और बंदरों से बजाए जा रहे। नोबडी इज जेलस ऑफ यू। आपको ये जो इतना हेट मिल रहा है, जो आपको मारें पड़ रही हैं, जो आपको जलील रुस्वा आप हो रहे हैं इतनी व्यूअरशिप के बावजूद भी, या ये जो जेलसी आपको फेस करनी पड़ रही है, या जो भी है, मुझे नहीं पता ये क्या है, ये आपकी बदतमीजी, आपकी जबान, आपकी एरोगेंस। वरना आप बंदे बुरे नहीं, यू आर नॉट अ बैड गाय, यू नो हाउ टू स्पीक, यू नो हाउ टू, कॉन्फिडेंस लेवल है, एक अट्रैक्टिव फैक्टर है। आई लाइक यू एट सम, कुछ चीजें इज रियली गुड अबाउट यू। लेकिन ये जो आपकी ये जो अननेसेसरी एरोगेंस है, क्योंकि तालीम की कमी है। अमिताभ बच्चन इज सच अ बिग स्टार, लुक हाउ हम्बल ही इज। शाहरुख खान इज सच अ बिग स्टार, लुक हाउ हम्बल ही इज। ये गली मोहल्लों में, कॉलेज स्कूल के जमानों में ये नखरे और ये एटीट्यूड, मेरे पापा तो ये, मैं या तो क्या। जब आप मैच्योर हो जाते हैं, जब आपने लोगों के साथ मिलकर काम करना होता है, सोसाइटी में चलना होता है, तो आपने हम्बल होकर सबके साथ चलना होता है। ये बिगड़ी हुई औलाद बनकर या ये ड्रामेटाइज बनकर, इट डजंट सूट्स यू। इस तरह आपको कोई फायदा नहीं होने वाला। अब आप जिस इस बात से अंदाजा लगाएं कि यू आर द मोस्ट वॉच्ड फेस, यू आर द मोस्ट वायरल पर्सन, एंड अनदर पर्सन हु इज नॉट कंपेयर टू यू एनीथिंग, लेकिन वो इंडस्ट्री में है, टैलेंटेड है, वो डिसओन कर रहे हैं आपको। और सिर्फ वही नहीं, इर्द गिर्द के सारे लोग, क्योंकि आपका तरीकाकार सही नहीं है।
سو پلیز، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہمارے ملک میں، آپ نے ایک چیز نوٹ کی ہوگی گائز، کہ ہمارے ملک میں ہر بندہ کچھ بن کے دوسرے کو نیچا دکھانے کے چکروں میں رہتا ہے. وہ کچھ بن کر سوسائٹی میں کچھ ایڈ نہیں کرنا چاہ رہا، یا وہ کچھ بن کر باقیوں کو بنا کر ایک اچھی کمیونٹی ڈیولپ نہیں کرنا چاہ رہا. یا ہر بندہ چاہتا ہے میں بن کے دوسروں کو نیچا دکھاؤں، میں ادھر پہنچ جاؤں اور میں فلیکس ماروں اور لوگ مجھے دیکھ کے فیل کریں اور یہ اور وہ، ایک نیگیٹو. اور یہ ہر بندے کا یہ سلسلہ ہے، صرف آپ کے لیے ہر بندہ. یہی وجہ ہے کہ ہم لوگ پیچھے رہ گئے. آئی فیل سو بیڈ. دوسری طرف ایک ڈاکٹر صاحب ہے، ڈاکٹر اعجاز. ہی از اے ویری گڈ فرینڈ، بہت اچھے انسان ہے. میں ان کے شو میں بھی جا چکا ہوں. مجھے حیرت ہوتی ہے اعجاز آپ کی باتیں سن کر. ابھی ایک انفلوئنسر ہے، اس کو انہیں کمرشل میں لیا، ڈال، ٹھیک ہے. اگر اس کو کمرشل میں لے لیا اور آپ بول رہے ہیں کہ آپ لوگوں کا اتنا لیول گر گیا ہے، وہ تو ٹک ٹاکر ہے، وہ تو یوٹیوبر ہے، تو آپ کیا ہو بھائی؟ آپ بھی تو یہی ٹک ٹاکر، یوٹیوبر، انسٹاگرامر ہو نا. آپ کے شوز میں بھی تو یہی سارے آ کے، آپ کا وہ جو بھی ایک چھوٹا موٹا شو تھا جس میں بھی آیا تھا، وہ انہی کی وجہ سے چلا تھا. تو ابھی انہیں کو آپ برا بول رہے ہیں کیوں؟ اور یہ جو باقی سب آئیں آسمان سے اترے، یہ بھی تو دنیا میں انسان ہیں، انہوں نے بھی اسی طرح آڈیشنز دیکھ کے کچھ نہ کچھ بنے ہیں. تو یہ جو سوشل میڈیا ڈیجیٹل اسٹار جن کو دنیا دیکھ رہی ہے، جن کا ریج ہے، اگر ان کو ایک آتھینٹک کام کہیں ملتا ہے تو اس کو آپ یہ دیکھیں کیوں بولتے ہیں آپ ان کو لے رہے ہیں، یہ تو ایسے ہیں، یہ تو کیوں؟ بھائی آپ کون ہوتے ہیں ڈیسائیڈ کرنے والے کہ کس کا کیا کیلیبر ہے؟ آپ کا کیا کیلیبر ہے؟ آپ ان کو بولتے ہیں انہوں نے کیا کام کیا ہے آج تک، انہوں نے کیا کیا ہے. مجھے یقین کریں، مجھے بھی اختلاف ہے ان کی بہت سی چیزوں سے. جن انفلوئنسرز کو آپ ٹارگٹ کرتے ہیں، یا جن ایون عاصم اظہر نے جن انفلوئنسر کو لے کے سب کچھ کیا، مجھے بھی اختلاف ہے. مگر اختلاف اتنا نہیں ہے کہ میں ان کا دشمن بن جاؤں، میں ان کا بہتر چاہتا ہوں. سو آپ کہتے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا ہے کہ یہ ان کوئی کام ملے، تو آپ نے کیا کیا ہے کہ آپ بیٹھ کے جج کر رہے ہیں؟ آپ کے پاس کوئی ڈگری ہے؟ آپ انالیسس کر رہے ہیں، اینالسٹ بنے ہوئے ہیں، کرٹک بنے ہوئے ہیں. آپ نے کیا کیا ہے؟ ترن آدرش نے مجھے فالو بھی کیا تھا، وہ الگ بات ہے کہ جنگ کے دنوں میں انہوں نے مجھے بران فالو کر دیا، جو انڈیا کی سب سے ٹاپ کرٹک اینالسٹ ہے. مجھے بات بتائیں کہ آپ نے خود کو کیسے سیلف ایکلیم کرٹک بن گئے ہیں؟ آپ میرے فرینڈ ہیں، میں آپ کی بھلائی چاہتا ہوں. آئی نو کہ یہ سارے کا سارا ایک اٹینشن کا سین ہے، اینڈ آئی ایم ہیپی فار یو، ٹھیک ہے. لیکن یار آپ اپنے دوستوں کو بھی تو دیکھیں کہ آپ کے جن کو آپ ٹارگٹ کر رہے ہیں اس میں آپ کے دوست بھی ہیں، وہ ہرٹ بھی ہو رہے ہیں آپ کی باتیں سن کر. کوئی بھی آتا ہے کسی کو بھی نیچا دکھا کے چلا جاتا ہے. کس چیز کا سپیریورٹی کمپلیکس ہے؟ دنیا میں اونچی ذات اللہ کے بعد اگر کسی کے ہے تو ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پروفٹ. ان سے بڑھ کر دنیا میں کوئی انسان نہیں. اور ان کے بعد جو بھی صحابہ کرام باقی لوگ ہیں وہ پاکیزہ لوگ ہیں. باقی سب انسان ایک لیول پہ، کوئی اونچا نیچا نہیں ہے. آپ خود کو کس خوش فہمی کے شکار ہیں؟ یہ انڈسٹری والے یا آپ یا ہم، ایون میں بھی سم ٹائم جب تھوڑا ایروگنٹ مجھے وہ لگتا ہے کہ میں کچھ زیادہ ہی اپنے آپ کو وہ کر رہا ہوں، میں ہمبل ہو جاتا ہوں. دس از ناٹ رائٹ. دس از دا ریزن آر سوسائٹی، آر کنٹری از ناٹ گرومنگ، ناٹ فلرشنگ. ہم آگے نہیں نکل رہے کیونکہ ہم خود کو دوسرے سے برتر بنا کے بلا وجہ خوش فہمی، بلا وجہ اپنی ہی ایک دنیا میں بنے ہوئے کنگز ہیں. دس از رانگ. سو ہوپ فلی میں جو میسج دینا چاہ رہا ہوں وہ سب تک پہنچے اور آپ لوگ اپنے اندر یہ چیزیں نہ لائیں. سو عاصم اظہر، if you are commenting on somebody in a positive way, own it, continue it. دوسروں کو بھی چاہیے کہ آپ بلا وجہ ایک نیگیٹیوٹی مت کریٹ کریں. if you bring him on board, he will become a better person. اور وہ جو موصوف ہیں بھائی، تم بھی اپنے پہ رحم کرو، اپنا مذاق بنانا اور بند کرو. یہ جس کو آپ فیم سمجھ رہے ہیں، یہ فیم نہیں ہے، آپ ذلیل ہو رہے ہیں. ہر بندہ آپ کو ذلیل کر رہا ہے. سو اٹس اے ہائی ٹائم کہ ابھی بھی وقت ہے، رک جائیں. اور یہ جتنے کرٹک اور اینالسٹ ہیں کسی انفلوئنسر کے کمرشل پہ آنے پر، شو پہ آنے پر، ایون یہ جتنے ویورز بھی لکھے ہوتے ہیں، ہاں یہ شو کا لیول اتنا گر گیا کہ اس کو بلا لیا، ہاں اس کمرشل والوں کا اتنا ہو گیا. بھائی دنیا یہی لوگ ہوتے ہیں نا، یہ جو ماضی میں بھی آپ کو اداکار دیکھ رہے ہیں، یہ بھی عام کالج اسکولوں یونیورسٹیوں سے نکلے ہوئے لوگ تھے، آڈیشن دے کے چھوٹے چھوٹے کام کر کے ایک جگہ پہ آ کے کام کر رہے ہیں. بس فرق یہ ہے کہ ان کو آپ نے ان کی اسٹرگل دیکھی نہیں ہے، ان کو آپ شروع سے اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں اور ان کی اسٹرگل آپ نے دیکھی. یہ فرام دا ڈے ون اسٹارز ہے. یہ بھی وہی انسان ہے. تو لیول کسی کا گر گیا تو لیول، مطلب انسان کو برتر کمتر آپ لوگ کیسے بنا دیتے ہیں یار؟ کوئی بھی کمتر کیوں ہو اور آپ برتر کیوں ہو؟ یا آپ کے دیکھنے کا نظریہ کسی کو برتر اور کسی کو کمتر دیکھنے کا کیوں ہو؟ صحیح اور غلط آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بندہ صحیح نہیں کر رہا، یہ بندہ غلط کر رہا ہے، انڈرسٹینڈ. لیکن کسی کو کمتر برتر مت دیکھیں. ایون عاصم اظہر نے بھی جن کے لیے کامنٹ کیا، وہ بندہ کمتر نہیں ہے لیکن ان کی چیزیں غلط ہیں، یہ ہم کہہ سکتے ہیں. I hope I've cleared my point. میرا دل دکھتا ہے جب ابھی سوسائٹی کی ٹاکسیسٹی اور نیگیٹیوٹی دیکھتا ہوں.